हुकूमती जमात जो है वो गलत तौर पे चीज़ों को मिक्सअप करने की कोशिश कर रही है। दूसरी बात है पैमरा की पाबंदियाँ, तो ये कोई नई बात नहीं है। पाकिस्तान में सियासत और सहाफ़त पर, आज़ाद सियासत और आज़ाद सहाफ़त पर पाबंदी है, और यही वजह है कि बहुत से सहाफ़ी जेलों में हैं, बहुत से उठा लिए जाते हैं। पैमरा की एडवाइस भी आती है, टीवी चैनल्स को जुर्माने भी किए जाते हैं। और नवाज़ शरीफ साहब की या किसी सियासी लीडर की अगर आप मीडिया पर तकरीरों पर पाबंदी लगाएंगे तो अब ये कोई 60 की दहाई तो है नहीं। सोशल मीडिया मौजूद है, इंटरनेशनल चैनल्स मौजूद हैं दुनिया के, आप किस किस को रोकेंगे? थ्रू सैटेलाइट आपकी बात पूरी दुनिया के अंदर चली जाती है। तो ये अहमकाना काम वो हुकूमतें करती हैं जो फैशिस्ट अप्रोच रखती हैं, और इसका उनको कभी कोई फ़ायदा नहीं होगा। ख्वाजा साहब, हमेशा से नवाज शरीफ के ऊपर ये बात की जाती रही है कि जो लाइन ये ले रहे हैं कि कोई भी इस्टेब्लिशमेंट या आर्मी चीफ आता है उनसे नहीं बनती, और अब जिस तरह की बातें वो सामने लाना शुरू हो गए हैं, क्या ये वक्त नहीं था कि 3 साल तक मुस्लिम लीग नून जो है वो दबाव का शिकार रही, हर तरह के हालात का सामना किया, और आज फिर आप सामने सारी चीज़ें वो लेके आ रहे हैं? क्या वक्त ठीक था ये अब सामने लाने? मैं बात यह है कि इमरान खान की हुकूमत को और उनके मैंडेट को पाकिस्तान की किसी पॉलिटिकल पार्टी ने रोज़ अव्वल से तस्लीम नहीं किया। मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ कि उनको वोट मिले हैं ऑब्वियसली, लेकिन सिर्फ वोटों से वो नहीं आए, वो ज़ाहिर है खेल और एक साजिश के नतीजे में आए हैं, ये बात सबों को पता है। तो उसके बावजूद उनको 2 बरस से ज़्यादा का अरसा दिया गया कि वो जैसी तैसी भी हुकूमत है बन गई है, ये काम करे, मगर उन्होंने काम पर और प्रोग्रेस पर और डेवलपमेंट पर कोई तवज्जो नहीं दी। उनकी मुकम्मल तवज्जो अपने सियासी मुखालफीन को गालियाँ निकालने पर और उन्हें जेलों में डालने पर उनकी फोकस्ड रही, जिसके नतीजे में रियासत पाकिस्तान का बहुत नुकसान हुआ और हमारी इकॉनमी बिल्कुल बैठ गई है, भट्टा बैठ गया इकॉनमी का। भूख, बेरोज़गारी, गुर्बत बढ़ गई है, और उसकी वजह से स्ट्रीट क्राइम भी बढ़ गया है। तो मुल्क जो है वो एक कियोस के अंदर चला गया है इमरान खान साहब की और उनका ग्रोह है उसकी इंतकामी पॉलिसी के बाइस। और आपको याद होगा कि हम मुसलसल ये कहते रहे हैं कि आप मुल्क चलाने की फ़िक्र करें, आपने भी लोगों में वापस जाना है। आखिर आपको लोगों से वोट लेने ही पड़ते हैं, जितनी मर्जी सपोर्ट मिली हो, लेकिन उन्हें इसका कोई ख्याल नहीं है। अभी आप कल का उनका मैंने बयान देखा कि जो कानून तोड़ेगा, जो मुखालिफ सियासतदान, वो उसे एक एक करके जेल में डाल देंगे। आप देखें इन्हें लोगों को जेलों में ठूंसने का कितना शौक़ है। इनका दिल करता है सारे इनके मुखालिफ जेलों में चले जाएं या ऊपर चले जाएं और मैदान साफ़ मिल जाए इनको। ऐसे मैदान साफ़ नहीं होता। मैदान साफ़ होता है कारकर्दगी से, काम करने से, लोगों को सर्व करने से। कुछ तो काम करते, इन्होंने तो कोई काम ही नहीं किया सिवाय सत्यानाश करने के। यही वजह है कि PDM की तश्कील हुई है, यही वजह है कि अपोजिशन पार्टी जो है वो तंग आ गई हैं और उन्होंने ऐलान किया कि हम मिल के इस हुकूमत को निकालेंगे। कुछ अर्सा पहले तक ये बात नहीं हो रही थी और अपोजिशन जो थी वो पार्लियामेंट्री अपोजिशन करती थी, बट अब ये जो मुज़ाहमती सियासत है, अगर ये गलियों और सड़कों और बाज़ारों पे आ रही है तो इसकी ज़िम्मेदारी सिर्फ इमरान खान साहब के और उनके साथियों के आमराना रवैये पर आई होती है। जी साहब, आपने उस दिन भी ये कहा था कि जो सियासी दर्जा हरारत है उसको कम करना हुकूमत की जिम्मेदारी है, लेकिन अगर गुज़श्ता 2-3 दिन की अगर डेवलपमेंट को देखा जाए, जैसे नवाज शरीफ की तकारीर है, PDM के हवाले से जलसे जुलूस और सारा कुछ होने जा रहा है, बतौर पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट के और एक ऐसा जिसने तालिब इल्म सियासत से नीचे से ऊपर आया हो, आप क्या समझते हैं ये जो सियासत अब चलने जा रही है, मुल्क उसका मुतहम्मिल हो सकता है? मैंने आपको हमेशा ये कहा, मैं जेल खाने के ज़ंदान खाने में था तब भी ये कहता था, पेशी पे आता था तब भी यही बात करता था, जेल जाने से पहले भी ये बात करता था, आज भी ये बात करता हूँ कि महाज़राई से बचना चाहिए, लेकिन कोई हद होती है बेहिसी और बेशर्मी की, और कोई हद होती है सियासी इंतकाम की, और हद होती है नालायकी और नाअहली की। जब लोग चीखें मार रहे हैं, लोगों की रोटी एक वक्त की भी पूरी नहीं हो रही, और दूसरी तरफ आपने अपोजिशन को दीवार में चुनने के लिए पूरा जोर लगाया हुआ है, एक तरफ मुल्क जो है वो हाथों से निकल रहा है, इकॉनमी बैठ गई है, तो क्या जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं वो अब तमाशा देखती रहें या इनका टाइम पूरा कराने का इंतज़ार करें ताकि सबका टाइम पूरा हो जाए? ये तो नहीं हो सकता। इसलिए ये जो सिचुएशन बनने जा रही है, पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ लोग जा रहे हैं, ये उस जबर और नाइंसाफ़ी और नालायकी का नतीजा है, और ये होना ही था।
اس میں سے اگر ایک کمپوننٹ بھی کم ہو جاتا ہمیں مارتے رہتے لیکن کام کر جاتے تو تب بھی شاید یہ وقت نہ آتا. لیکن انہوں نے تو قسم کھائی ہوئی ہے کہ کام کوئی نہیں کرنا, صرف جھوٹ بولنا ہے, الزام لگانے ہیں, انتقام لینا ہے. اس طرح ملک نہیں چلتے. اور پاکستان کوئی بنانا اسٹیٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن ہر بار جمہوریت کا کم بیک ہوا ہے. پاکستان ووٹ کے نتیجے میں بنا تھا, کوئی گوریلا وارفیئر نہیں ہوئی تھی پاکستان کو بنانے کے لیے. تو آپ پاکستانیوں کے دل سے ووٹ کی جو ایک محبت ہے وہ نہیں نکال سکتے. یہ 70 سال کا سبق ہے. اب بھی اگر یہ سبق نہیں کوئی سیکھنا چاہتا یا دوسرے راستے پہ چلنا چاہتا تو اس کو پھر اللہ ہی سمجھائے گا. کل عمران خان نے کہا کہ اگر ڈی جی آئی ایس آئی ان سے مطالبہ کرتے استعفے کے تو وہ ان کو برطرف کر دیتے. مشرف اگر ان کی اجازت کے بغیر کارگل کی وار شروع کرتے تو ان کو برطرف کر دیتے. اور اسی طرح جو نواز شریف صاحب کی جو تقریر ہے وہ ڈی جی آئی کے حوالے سے انہوں نے بات کی. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جسٹس محسن اختر کیانی کی جو ریمارکس تھے اس کے اوپر بھی انہوں نے کافی زیادہ تنقید کی. جی وہ کہا جا رہا ہے کہ یہ وجہ بنی ہے ان کی تقاریر پر پابندی کی. تو عمران خان کا بیان اور نواز شریف صاحب کے جو ریمارکس کے اوپر جو انہوں نے موقف اختیار کیا اس کے حوالے سے کیا؟ یہ سیاستدان سینڈ بیگ ہے, جس کا دل کرے جو چاہے ریمارکس دے دے. کوئی مافیا قرار دے دے, کوئی گینگسٹر قرار دے دے, کوئی گاڈ فادر قرار دے دے, اور آپ گونگے بن کے سنتے رہیں ساری باتیں. ساری زندگی لگا دیں لوگوں کو سرو کرنے میں, بچپن سے شروع کریں, بڑھاپا آ جائے, دوسری تیسری نسل میں آ جائیں. تو بھائی جان ہم جوتے کھانے کے لیے پیدا نہیں ہوئے. عمران خان ایک سیکنڈ. اور جو کام کرتا ہے اور سرو کرتا ہے اس کو تکلیف بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. اس لیے یہ جو ریمارکس دیے جاتے ہیں پولیٹیکل لیڈرز کے بارے میں, یہ ذمہ داری سے دیے جانے چاہیے اور اپنا مینڈیٹ دیکھ کے دیے جانے چاہیے. کیا کہا جا سکتا ہے اور کیا نہیں کہا جا سکتا. یہ تو عجیب بات ہے کہ سیاستدانوں کو گالیاں نکالو اور ان کو چوک میں کھڑا کر دو اور ان کو درے مارو. جب سے پاکستان بنا یہ روایت چل رہی ہے. یہ روایت اچھی روایت نہیں ہے. اور یہ رویے جبر کے جو مختلف سائڈوں سے جبر کیا جاتا ہے اور مختلف ادوار میں کیا جاتا ہے, یہ آج یہاں پہ لے آئے ہیں نا کہ آج وہ باتیں شروع ہو گئی ہیں جو کبھی ہوئی نہیں تھی. بطور ایک پولیٹیکل ورکر کے میں تو خوش نہیں ہوں اس سچویشن کے اوپر, آبویسلی ہو نہیں سکتا. وہ خوش ہوگا جو کوئی پیراشوٹر ہوگا جو 6 ماہ سال 2 سال جس کی اسٹینڈنگ ہوگی. اتنی مار کھانے کے بعد اور اتنے لمبے 4 دہائیوں کی سیاست کے بعد مجھے تو نظر آتا ہے کہ آگے کیا ہوگا. ہر ایک کو نظر آتا ہے جو 3-4 دہائیوں کی پالیٹکس کرتا ہے. تو یہ اگر بچنا ہے اس سچویشن سے, اگر کیوس سے بچنا ہے تو یہ کس کی ذمہ داری ہے بھائی صاحب؟ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے, یہ حکمران طبقے کی ذمہ داری ہے. حکمران طبقے کا کام ہے کہ وہ تحمل کا مظاہرہ کرے, برداشت کا مظاہرہ کرے اور اپنے رویے پہ نظر ثانی کرے. اور یہ نظر ثانی انہوں نے کرنی ہے, پر مجھے ڈر یہ ہے کہ یہ نظر ثانی اس وقت کریں گے جب چیزیں ہاتھ سے نکل جائیں گی. آپ پاکستان کی موومنٹس کو یاد کریں. کب بیٹھے تھے پی این اے والے اور پیپلز پارٹی والے مذاکرات کرنے؟ جب پلوں کے نیچے سے بہت سا پانی گزر گیا تھا, کچھ بھی نہیں بنا تھا, اور 10 سال اس کے بعد پاکستان نے بھگتا تھا اور پاکستانی قوم نے. تو ساری باتوں کو سوچنا چاہیے, انالائز کرنا چاہیے. اگر اپوزیشن یا پی ڈی ایم تنگ آمد بجانگ آمد کے نیریٹو پر آ گئی ہے تو آخر اس کا کوئی بیک گراؤنڈ ہے نا بھائی, اور اس کی کچھ وجوہات ہیں. آپ وجوہات کو دور کیجئے. آپ ملک میں آئین کی حکمرانی کو بحال کر دیں, فنڈامنٹل رائٹس کو بحال کر دیں. تو اگر جنگی کیفیت رہے گی, ایک سٹیٹمنٹ آئے گا اپوزیشن کا اور ساری کابینہ جو ہے وہ چورن بیچنا شروع کر دے گی, چور چور, کرپشن, غدار غدار, تو پھر چلیں اس طرح ہی چلا لیتے ہیں, دیکھتے ہیں. اگر آپ کو وارہ کھاتا ہے, تھکتی حکومت ہے, یہ بات سمجھ, ہم بھی حکومتوں میں رہے ہیں. حکومت کو وارہ نہیں کھاتا. ایک سیکنڈ. حکومت کو یہ وارہ کبھی لائز کرنا چاہیے. اگر اپوزیشن یا پی ڈی ایم تنگ آمد بجانگ آمد کے نیریٹو پر آ گئی ہے تو آخر اس کا کوئی بیک گراؤنڈ ہے نا بھائی, اور اس کی کچھ وجوہات ہیں. آپ وجوہات کو دور کیجئے. آپ ملک میں آئین کی حکمرانی کو بحال کر دیں, فنڈامنٹل رائٹس کو بحال کر دیں. تو اگر جنگی کیفیت رہے گی, ایک سٹیٹمنٹ آئے گا اپوزیشن کا اور ساری کابینہ جو ہے وہ چورن بیچنا شروع کر دے گی, چور چور, کرپشن, غدار غدار, تو پھر چلیں اس طرح ہی چلا لیتے ہیں, دیکھتے ہیں. اگر آپ کو وارہ کھاتا ہے, تھکتی حکومت ہے, یہ بات سمجھ, ہم بھی حکومتوں میں رہے ہیں. حکومت کو وارہ نہیں کھاتا. ایک سیکنڈ. حکومت کو یہ وارہ کبھی نہیں کھاتا, کسی بھی حکومت کو, ایون ہماری حکومت بھی ہو. وہ ایگزاسٹ ہو جاتی ہے کیونکہ حکومت بہت بڑی ہوتی ہے مگر اس کا کام بہت زیادہ ہوتا ہے. اپوزیشن تو تنقید کرتی ہے نا, جو ریئلٹیز ہوتی ہیں سامنے لے آتی ہے. ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے ریزالو کرنے کی.
تو یہ بات اگر حکمرانوں کو بھی سمجھ نہیں آتی، اب عمران خان کوئی ناتجربہ کار آدمی تو اس طریقے سے نہیں رہے نا. 7.5 سال کی ان کی حکمرانی ہو گئی ہے خیبر پختونخوا پہ، ابھی تجربہ نہیں ہوا کہ حکومت کیا ہوتی ہے. 2.25 سال پاکستان کی حکمرانی کو ہو گئے ہیں، سمجھ نہیں آئی کہ پاکستان ملک کیسے چلتے ہیں. اگر اب سمجھ نہیں آئی تو پھر کب سمجھ آنی ہے. بہت مہربانی.